نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله مولانا العظيم. صاحبزادہ والا شان محترم المقام حضرت صاحبزادہ محمد امین الحسنات شاہ صاحب دامت برکاتہم، جملہ مشائخ علماء کرام، معززین و سامعین، آج جہاں یہ لمحہ حال کا لمحہ ہے کہ ہم حضرت ضیاء الامت قدس سرہ العزیز کی تقریب چہلم میں حاضر ہیں، وہاں یہ امر ہمارے لیے باعث سعادت و خوشبختی ہے کہ ہم اس نہایت مبارک مجلس میں حاضر ہو کر ان کے فیوز و برکات میں سے اپنے اپنے ظرف اور حال کے مطابق حصہ دے رہے ہیں. حضرت ضیاء الامت یہ مفکر اسلام بھی تھے، مفسر قرآن بھی تھے، وہ مربی و مرشد بھی تھے، وہ داعی بھی تھے، عظیم رہبر و رہنما بھی تھے، اور بلا شک و شبہ ان کا شمار ہمیشہ مقتدیان عالم میں ہوتا رہے گا. مظاہراً ہم سے جدا مگر باطناً ہمارے ساتھ ہیں، ان کا سایہ شفقت و عاطفت ہمارے سروں پر ہے، اور ان کے فیوضات و برکات اور ان کی توجہات ہمیشہ نہ صرف دار العلوم غوثیہ بیرہ شریف پر، نہ صرف ان کے مریدین طلبہ اور متوسلین پر، بلکہ پوری امت مسلمہ پر فیض کی بارش بن کر چھڑکتے رہے. میں بلا تمہید دو تین باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. ان دو تین باتوں کو بنیادی طور پہ سمجھا کے پھر حضرت ضیاء الامت کے حوالے سے ان کا کچھ انتباق اور اطلاع کروں گا. ایک بات جو حضرت اخوندزادہ نے کہی، وہ بات حضرت ضیاء الامت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے ذہن نشین کرنے والی. چونکہ ان کی گفتگو فارسی میں تھی، بہت سے لوگ نہیں سمجھ پائے ہوئے. میں اس نقطے کو اختصار سے یوں واضح کرنا چاہوں گا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، انما یخشى اللہ من عباده العلماء. انما کے کلمہ حصر کے ساتھ فرمایا کہ خشیت صرف علماء کو ہی نصیب ہوتی. خشیت الہی کا مقام اور خشیت الہی کی کیفیات یہ علماء کا خاصہ ہے. تو پتہ یہ چلا کہ عالم تب بنتا ہے جب اس کی زندگی میں علم اور خشیت دونوں جمع ہوتے ہیں. میں اب کر رہا تھا کہ وہ منہج تربیت نبوی جس کو قرآن مجید نے چار مقامات پہ بیان کیا، ان میں سے ایک مقام یہ ہے، یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. حضرت
ضیاء الامت رحمۃ اللہ تعالی علیہ تعلیم و تربیت کے منہج و اسلوب میں اس باب میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہج کے کامل متبع، تعلیم و تربیت کے باب میں اللہ رب العزت نے سب سے پہلے تلاوت آیات کو رکھا اور یتلو علیکم تم پر تلاوت کرتے ہیں تاکہ تلاوت آیات کے ذریعے بندے کا اللہ سے تعلق قائم ہو جائے، ان کی پوری زندگی تعلق باللہ کو اس کا بندے کے تعلق باللہ کو استوار کرنے پر گزری، تعلق باللہ کے قیام کے بعد براہ راست تعلیم پر نہیں گئے، فرمایا یزکیکم پھر وہ رسول تمہارا تزکیہ فرماتا ہے، تمہارے قلب و باطن کے میل کچیل کو صاف کرتا ہے، ویعلمکم الکتاب والحکمہ جب تمہارا قلب و باطن تمام قسم کے رذائل سے میل کچیل سے زنگ سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے تو وہ اس قابل بنتا ہے کہ اس پر علوم قرآن اور معرفت لدنی کا نزول ہو، اگر قلب و باطن کا تزکیہ نہ ہوا ہو اور تصفیہ نہ ہوا ہو اور بغیر تزکیہ اور تصفیہ کے علوم قرآن کا سلسلہ شروع ہو جائے تو اس سے نور پیدا نہیں ہوتا، بعض اوقات بعض طبیعتوں میں اپنے ایک پیشگی تکبر کے باعث اس کے سبب سے اندھیرا پیدا ہوتا اور وہ جو دل و بہی کثیرم وجہدی بہی کثیرہ میں یہ دل و بہی کثیرن کا مظہر بن جاتے ہیں۔ حضرت ضیاء الامت نے خود اپنی زندگی اور اپنے نظام تعلیم و تربیت کی زندگی ان ستونوں پہ استوار کی تھی کہ جس میں قرآن مجید کی تفسیر اور قرآن مجید کے فہم کو اور قرآن مجید کے پیغام کو عام کر کے نہ صرف طالب علم ایک ایک شخص کے تعلق کو اللہ کے ساتھ ذریعہ قرآن سے استوار فرما دیا تھا اور پھر طریقے تصوف کو اپنایا، طریقے زہد کو اپنایا، طریقے طریقت کو اپنایا اور تصوف کے ذریعے تزکیہ اور تصفیہ کے باعث قلب و باطن کے تزکیہ کی تربیت کی تاکہ ہمارے دل معرفت قرآنی کو جذب کرنے کے قابل ہو جائیں، پھر تعلیم اور حکمت کی طرف لے کے چلے، پھر اسرار اور معرفت کے دروازے کھولے۔ حضرت ضیاء الامت رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی اس حقیقت کی آئینہ دار ہے، ہمارے واقع یہ ہے، میں نے جو قرآن مجید کی آیت پہلے بھی تلاوت کی وہ یہ کہ علم فقط پڑھنے پڑھانے سے علم نافع نہیں بنتا، علم نافع تب بنتا ہے جب اس کے ساتھ عمل صالح ملتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے علم غیر نافع سے پناہ مانگی تو عمل صالح کا نور، تقوی اور طہارت کا نور، زہد اور ورع کا نور، اخلاص نیت کا نور، رات کے سجدوں کا نور، رات کے گریہ و زاری کا نور، آہ شب زندہ داری کا نور، آہ سحرگاہی کا نور، صیام کا نور، عبادات کا نور، ریاضات کا نور، تزکیہ کا نور، تربیت روحانی کا نور جب علم کے ساتھ ملتا ہے تو علم نافع بنتا ہے، اور علم نافع اور عمل صالح جس شخصیت میں دونوں کا امتزاج ہو جائے وہ اپنے دور کا مصلح بھی ہوتا ہے، اپنے دور کا مستحق بھی ہوتا ہے، اپنے دور کا متقی بھی ہوتا ہے۔ امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرسلاً مرسلاً